ਰੇ ਪਰੇ ਪਾਉਣ ਹਾਂ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕਿੱਥੇ ਮਿਲ ਸੋ ਠੀਕ ਠਾਕ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸਿੱਤਮ ਠੀਕ ਜੀ ਇਹ ਵੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਬੀ ਲਿਕਨੀ ਹਾਂ ਜੀ ਪਿਆਰ ਜੀ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਪੀਰ ਮੌਲ ਵਾਲੀ ਮਦਦ ਉਹ ਵੀ ਹੈ ਹੋਰ ਸੁਣਾਓ ਸਿਹਤਾਂ ਠੀਕ ਨੇ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਪਾਈ ਮੈਂ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੀ ਨਾ تمہارے علاقے میں آیا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر سال ہوتا ہے جلوس امام حسین ایڈورڈ روڈ سے شروع ہوتا ہے یہ سب آ رہے ہیں ابھی بلیک برن سے بندے آ رہے ہیں بریڈ فوٹ سے آ رہے ہیں ہر جگہ سے آ رہے ہیں ان شاء اللہ It will be a success this year as well. Inshallah. And people giving niyaz, mashallah, as well. And sabil of Imam Hussain alayhi salam. Ya Ali Madad, Ya Ali Sarkar. Allahumma salli ala. میں نے سمجھا تھا کہ میں لیٹ ہو گیا ہوں دو تو اوپر ہو گیا نا محمد والے عشق شبیر کے سانچے میں مجھے ڈالا ہے عشق شبیر کے سانچے میں مجھے ڈالا ہے ہوں عزادار تو معیار میرا اعلیٰ ہے جان دے دوں گا عزا شاہ والا کے لیے میری ماں نے مجھے ماتم کے لیے پالا نعرہ حیدری میں ماتم
شبیر کی صدرا پہ بسا ہوں میں ماتم شبیر کی صدرا پہ بسا ہوں معراج سے وہ مجھ کو اترنے نہیں دیتا اور تم مارو مجھے مارو مجھے مار دو وائز مجھ کو میرا شبیر جو مرنے ادب نہایت احترام سے گزارش کروں گا ذاکر علی بیت جناب ندیم ذاکری صاحب سے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سب مل کے نعرہ تکبیر اللہ اکبر رسالت یا رسول اللہ یکبانا حیدری یا حیدر والے محمد صلوات اللہ اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات دپن عظیم عبادت میں کے سارے بوابے بلند اللهم صل على محمد وآل محمد اپنے اپنے بیماراں دی شفا یابی واسطے بوابے اللهم صل على محمد وآل محمد مانی مجلس صداب غیر صداب دا بسم اللہ لنگر نظم نیاز کی قبولیت کے ساتھ کے ملک بواز اللہ اللہ صلی اللہ علی محمد محمد کافی مومن تشریف فرماؤ اگر محسوس نہ کرو تو ایک صلوات ان واسطے پڑھو جنہاں نہ پڑھن والا کوئی نہیں رہے اللہ صلی اللہ محمد محمد نعرہ تکبیر اللہ اکبر جواب دیو خالق دا نام بلند نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی حسینیہ زندہ باد حسینیہ زندہ باد یزیدیہ مردہ باد یزیدیہ مردہ باد پاک زہرات دشمنا تلان بے شمار کربلا دے قاتلا دلان بے شمار شمار جڑے جڑے بندے دا دل لے کے امام زمانہ بادشاہ دا ظہور جلد جلد ہوئے مل کے بابا دے بلند صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد اعوذ باللہ من الشیطان اللیم الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ ماشاءاللہ بلند صلوات اللہم صل علی محمد وآل محمد صلاة و سلام اللهم صل على محمد وآل محمد الذي كلا في شانه ما شاء الله ما شاء الله وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين نبي ذات صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد ابر کرم کا بیگتا ساون حسین ہے واہ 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 صدقے صدقے آباد رکھے الہی امین کوئی لمحہ میں ضائع نہیں کیتا بسم اللہ سچیاں دا ممبر سچیاں دا بے شک جیندے رہو جیندے رہو تساں جڑے آئے بیٹھے ہو ذکر پاک دے کیتے آئے ہو بسم اللہ لازم نہیں جو بندہ آسے پاسے بے شک بسم اللہ دا ذکر ہے واہ واہ جنہاں دا سچیاں دا ذکر ہے بندہ کوشش کرے کہ انہاں لئی بے شک ماشاءاللہ اپنے آپ نوں تسا
کم تو صبر بے شک بسم اللہ نہ اے سمجھو کہ چن مومن تشریف فرمائے نہ اسا ملک دی کدی سوچ جیندے رہو بے شک بندے بیٹھے جیندے رہو نہ اے ذہن وچ مولا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ حق جڑے ہمیشہ اقلیت بے شک نعرہ حیدری علی واہ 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 حق جڑے بے شک او ہمیشہ اقلیت وچ ہوندا بے شک اگر اکثریت وچ ہویا تے بے پاسے 9 لاکھ کھائے تے ایک پاسے 72 بے شک بے شک پتہ کنے دی ہوئی ہے جڑے تھوڑے تھوڑے بے شک بسم اللہ اپنے اپ نو کم تو صبر بسم اللہ اور ذہن وچ رکھو کہ جنہاں دا ذکر ہوے او وارث اپ تے بے شک بسم اللہ بسم اللہ ابو شاہ جانے تے راہ جانے بسم اللہ راہ جانے تے حسین بے شک جیندے رہو حسین بادشاہ دے نوکر بیٹھے ہو 417 موسن انسانیت بسم اللہ حسین ماشاءاللہ بندیاں میں سمجھ گیا عزادار بسم اللہ بسم اللہ ابر کرم کا بھیگتا ساول حسین ہے واہ واہ اور کتنے حسین حرفوں کا آنگن حسین نعرہ حیدری حسین حرفوں کا آنگن حسین حسین ممکن نہیں کہ یہ حشر تلک مٹ سکے اس لا الہ کے لفظ کا ضامن کے لفظ کا ضامن حسین ہے 417 ہو دین کی انگشتری ہے نگینہ حسین کا اور خیرات میں بھی دیکھ کرینہ حسین کا سورج پہ سو چاند ستاروں پہ ذرا غور کر تقسیم ہو رہا ہے پسینہ حسین نعرہ حیدری لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین اجازت ہے جو دو شعر قصیدے بسم اللہ ماشاءاللہ قصیدہ امام حسین بادشاہ دی عزت وچ نبیان دے سلطان نبی نے اپنے پتر نو بلکہ اپنے نواسے نو اپنے پاک ہتھاں تے چار صدقے صدقے سلطان الانبیاء ختم مطبق نے امام حسین بادشاہ دی عزت وچ قصیدہ پڑھے کہ میرا حسین اس شان جناب کے سامنے بالکل سادے سادے لفظ ماشاءاللہ زبان دے تاکہ ہر مومن نو بے شک بسم اللہ ایک مومن موالی نعرہ سناؤ تے میں قصیدہ سن پیش کراں نعرہ حیدری منظر کیویں دیکھ کے سرکار نے اپنے پتر نو اپنے پاک ہتھ بسم اللہ او تیرے نام سے زندہ ہے تیرے نام سے زندہ ہے پہلا لفظ سرکار فرمایا کہ تیرے نام سے زندہ ہے واہ واہ جیڑا بندہ اے سمجھے کہ میں اج امام حسین بادشاہ دی وجہ تو زندہ واں او میرے نال نہ سب کے واہ واہ تیرے نام سے زندہ ہے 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 تیرے نام سے زندہ نعرہ حیدری اگر پچھلے رل کے غدیری نعرہ حیدری تیرے نام سے زندہ ہے تیرے نام سے زندہ ہے تیرے نام سے زندہ ہے شبیر یہ سب دنیا تیرے نام پہلی
ستر میں آخیے کہ شبیر یہ سب دنیا تیرے نام سے زندہ ہے جنہیں دل وچ محبت ہے حسین سفر فکر دی ہے سر چاہو کائنات دی قیمت دیاں میں سطرہ پڑھنیاں سمجھنا عزادار مومن لازمی نہیں جو بندہ او قصیدہ پڑھے جڑا مومنٹ رالی تے بہ کے ادب والی جائے ادب نال پڑھ لے سو سماعت فرمانے سرکار فرمیندے تیرے نام سے زندہ ہے ایک صلوات پڑھو سنگ اللہ سارے دعا کر بنیا ہوئے کہ سرکار نے اپنے پتر نو اپنے نواسے نو اپنے پاک ہتھاں تے جائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ تیرے نام سے زندہ ہے تیرے نام سے زندہ ہے تیرے نام سے زندہ ہے شبیر یہ سب دنیا سب دنیا تیرے نام سے زندہ ہے شبیر سب دنیا تیرے نام سے زندہ ہے یہ دین محمد کا تیرے نام سے محمد کا تیرے نام سے زندہ ہے یہ دین محمد کا تیرے نام سے زندہ ہے اللہ کبھی کلمہ تیرے نام سے زندہ ہے ترائے سترہ میں پڑھیاں رفیق جی پہلی ستر میں کہ یہ شبیر یہ سب دنیا تیرے نام سے زندہ ہے جی دین محمد کا تیرے نام سے تیرے نام سے مولا جنن مولا زبان عطا زبان نہ کیڑا پیدا جڑی روڈ تے حال حال کرے جیو جیو حال حال کرے ذکر عالم واہ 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 صدقے صدقے علی محمد نے زبان صرف اور صرف اپنی صرف کو سنا واسطے بے شک واہ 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 دنیا میں کے دین محمد کا تیرے نام سے زندہ ہے اللہ کا بھی کلمہ تیرے نام سے زندہ ہے ترے سترہ سترہ تسا اپنی مرضی نال سماعت فرمائیے ایک ستر نظر اللہ نیاز حسین میرے نال سماعت فرماوے یہ دین محمد کا تیرے نام سے زندہ ہے اللہ کبھی کلمہ تیرے نام سے زندہ ہے یعنی کہ خود اللہ تیرے نام تیرے نام سے زندہ خطبہ نہیں لاؤں جیو جیو مکہ پاک رسول اللہ فرمائے بلکہ ارشاد باری تعالیٰ کیا ہوئے کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا بے شک ان کو کنزن مخفی انفا بفتا انا رفا فلا کل خلق میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں خالق نے اپنے نور سے سب سے پہلے نور محمد کو سبحان اللہ نور محمد کو ظاہر کیا گیا تو اسی نور نے امام حسین کو اپنے ہاتھوں پہ اٹھا کر کہا حسین منی و علا پڑا موالیاں دے ہاتھ تھر جائے میں یہ دین محمد کا تیرے نام سے زندہ ہے شبیر یہ سب دنیا تیرے نام سے زندہ ہے اللہ کا بھی کلمہ تیرے نام سے زندہ ہے یعنی کہ خود اللہ تیرے نام سے زندہ ہے امام حسین بادشاہ سلطان الانبیاء اپنے پاک ہتھاں دے چا کے سرکار فرمایا الحسین منی و انا من الحسین حسین میرے وچوں ہے میں حسین وچوں ہاں اے گل ہر مومن موالی عزادار نو یاد ہے گل نہیں جڑی میں ترجمہ کرا تفسیر پرانے عزادار بیٹھے ذاکر گھر مجمع میرے سامنے حسین بادشاہ نو سرکار چا کے فرمایا حسین میرے وچوں میں حسین وچوں لفظ منی تے غور کرائے جتنے پڑھے لکھے عزادار میں شعر پڑھنے سمجھنا عزادار مومن نے سرکار فرمائے ملنی کی سند بخشی تجھے سرور عالم نے ملنی کی سند بخشی تجھے سرور عالم نے پھر یہ بھی کہا میں ہوں شبیر تا
تیرے دم سے شبیر تیرا نانا تیرے نام سے اللہ لعنت کرے یزید تے بے شک امام حسین بادشاہ دا اور یزید دا کیڑا تنازع زکا بیعت کر یا اپنا سارا مگر امام حسین بادشاہ بہت بڑا کریم بہت بڑا لطف بے شک میں 14ویں 15ویں دا صدی دا سید ہو کے میں کیا انہاں دی عزت کراں جے میں ذاکر خود آپ پرانے عہدیدار بیٹھے سرکار بہت بڑے جے دا نام حسین ہے کریم سوچا تو بعد صدقے بے شک مگر شاعر ہے کہ بیعت یا سار یہی تقاضا تھا یزید بیعت یا سار یہی تقاضا تھا یزید کا مایوس تو کوئی بھی سوال ہی نہیں گیا سر دے دیا اسے حسین نے اس در سے تو یزید بھی کتنا بڑا کریم حسین کتنا بڑا لجپال ایک منظر میں شیر دے رنگ پڑھ لے پرانے عزادار بیٹھے سمجھے میں کیا کھڑ لگا بیعت بھی نہ لے پایا سر بھی نہ جھکا پایا بیعت بھی نہ لے پایا سر بھی نہ جھکا پایا ظالم کو کیا رسوا سرور نے سر نیزا قرآن بھی ہے آقا تیرے نام سے زندہ ہے حکم ہوئے باوی رندا بسم اللہ بسم اللہ دکھ پڑھنے امام سجاد علیہ ہائے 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 تو شعر امام سجاد علیہ السلام دی عظمت دے دسن لگا فضائل صدقے صدقے دربار یزید تواڈا میرا چوتھا امام تشریف فرمائے بسم اللہ ہتھاں چ ہتھ کڑیاں پیراں چ بیڑیاں گل ہائے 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 امام سجاد علیہ السلام نے اپنا تعارف کرائے کہ اساں دا اور اس ذات واجب دا کیا رشتہ کیا ناطا کیا جڑا امام سجاد علیہ السلام نے بڑے دربار خطبہ پڑھے مومن جناب دے سامنے قصیدے دلان کے ایک صلوات با جماعت سارے اللہ اللہ صلی اللہ محمد علی محمد رحمان کے جلوے میرے چہرے سے آیا ہے رحمان کے جلوے میرے چہرے سے آیا ہے رحمان کے جلوے میرے چہرے سے آیا ہے ہم وارث کعبہ ہے محمد کی زبان ہے کعبہ ہے محمد کی زباں ہے رحمان کے جلوے میرے چہرے سے کیا ہے کیا کسی دی وراثت نہیں اور معرفت کسی دی جاگیر بے شک صدقے صدقے خون مٹی چ مل جائے مٹی خاک شفاف ہے ہار نہیں ہو اللہ اللہ دار بیٹھے ہو شیر پڑا امام سجاد علیہ السلام بڑے دربار دشمنا دی اکھ چ اک پا کے سرکار فرمیندن یاد رکھا ہے لک مال کا مولا ہوں میں بھی مار نہیں ہوں لک مال کا مولا ہوں میں بھی مار نہیں ہوں تقدیر پہ قادر ہوں میں لاچار نہیں ہوں اسلام کی زینت میرے سجدوں کے نشان سجدوں کے نشاں ہے
معبود بھی مسجود بھی موجود یہاں امام سجاد علیہ السلام اپنی عزت اپنی شان بڑا تعارف کرایا صدقے کیا بے شک جو کچھ بھی ہے تو مگر قیدی تو میرے زنجیرہ میں تک پوائیاں تو میرے دربار اچ قیدی کھڑے ہے اس ویلے تیرا میرا چوتھا امام یزید دیا کہ چک پا کے سرکار فرمیندے نے زنجیر پہن کر تجھے آزاد کیا ہے زنجیر پہن کر تجھے آزاد کیا ہے تاج تیری نسل کو برباد کیا ہے وہ میرے ہی نانا ہے جو خود روح ازاں ہے لعنت کے سوا تیرے بزرگان کا پیاں بہوں صابر گزرے جگ دنیا آئے سادات دے گھر ہر بندہ گرلاٹ یا وین کرے نہیں آخسان ہر بندہ اتنی کرے کہ نال والا مومن گوائے بہوں صابر گزرے جگ دنیا سجاد دا سبار کمال ہاشمی ہو کے کام تائی کیتا سفر شمر ہاشمی ہو تائی کیتا سفر شمر صابر گزرے جگ دنیا تے سجاد دا سپار کمالے او جے ہاشمی ہو کے شام تائیں کیتا سفر شمر دے نالے او جڑا رات سارے وچ جگ دنیا سجاد دا سبار کمالے ہاشمی ہو کے شام تائیں کیتا سفر شمر دے نال او جڑا راہ سارے وچ او چمداری پھٹ جگر گیا جدا پتیا لے کیتا چادر سوارے ہائے یارا پتر میرے امام دے چار دیا میں مختصر کرا لمبا مسئلہ میں نہیں پڑھنا روڑ والے ازادارو چوبی اور پنجی محرم دی
درمیانی شب کو تواڈے میرے مولا کو زہر ملی یا کھجورات تواڈے میرے مولا امام سجاد نو زہر ملی میرا امام دیواراں دا اسرا گھندا گھندا اس بھی دے کول آئے جڑی مثل سکینہ ہے امام دی آواز آندی اے فاطمہ میں کو بستر بنا دے تیرے میرے امام دا حکم آدھین پیو توں بائیں توں پکڑ کے پیو تیرے امام نے ایک دفعہ سجے کروٹ بدلی ہے ایک دفعہ کھبے کروٹ بدلی ہے پہلی خون دی الٹی رون والے اللہ تیرے میرے امام نو آئی ہی دے کے آ دیے بابا اکھیں دا خون تا نہیں مدد میں دوڑے تو میں کو زہر مل گئی ہے زہر مل گئی سین نہ لائے نہیں سنبھلی چادر نہیں سنبھلی اکل مار کے آ دیے او میرے سونے برا باقر عباس علی داؤد اسحاق جلدی آؤ میرے پیو نو زہر مل گئی رون والے عزادارو بھین بارک سار چاری حقل دتی ہے تاریخ چ ملدے 11 بچڑے امام دے جلدی نال دوڑے پلنگ دے سجے تے پوچھ پلنگ دے کھبے آ کھڑے نے جڑے ویلے چوتھی خون دی الٹی تواڈے میرے امام سجاد نو آئی ہے امام دی آواز آندی ہے کوئی ہے جڑا میں غریب پنج بچڑے پانی دے کیتے دوڑے نے جدا پانی دا جام تیرے میرے امام دے ہتھاں تے آیا ہتھ کمبے پانی زمین تے بھی گئی عبداللہ دی آواز آئی ہے بابا ناراض ہو گئے میں پانی بھیجا گیا سیدہ دے ناراض نہ میں ایک دفعہ منگے پانی بابا نہیں بچتا برکے ملگی سر قبر دے پیرا لا پاسو امام سجاد دیاں دھیاں بیٹھیاں عقل مار کے فرمیندیاں او نبیاں دا سلطان نبی او سدا سونا نانا سدا بابا بیمار دعا منگن آئیاں ساڈے بابے نوں آرام آون دے ماتمیو جدان دھیاں نانے نال گل کیتی ہے محمد دی قبر حیرت ائی ہلی ہے تائی پاک رسول بہرائیں دھیاں دے سر تے ہتھ رکھ کے اگے ول ونجو تہاڈا بابا مچھلی پانی میرے امام دی آواز آندی ہے باقر بچڑا میرے کنا تے دادی فضا لگا منگے فضا دا آخری امامت نال شام آئے جناب فضا نو جنازہ پڑھا کے دفنا کے میں اتنا ہی آیا تواڈا میرا پنجواں امام مدینے واپس ولے میرے امام دی کیڑی حالت ہے سید دی آواز آندی ہے پاکر میں نہ جنازہ آپ پڑھاوے غسل آپ دےوے میں کو کفن آپ دےوے دستار امامت رفیق کی تواڈے میرے مولا امام باقر دے ساتھ اللہ جوان کھٹی کٹائی قبر دی آواز آندی ہے میں قبر چلانا بابے دا میت منے جوانو ماتمیو پترا ارادہ کیتے قبر کیوں چار ہتھ آواز آئی ہے میت تاوڑ دے میں حسین سارے جو آئے ہو چاچا غازی آواز آئی ہے آیا
سيدنا رکھو نا یارا سلام کیڑا کیوں کیا ہے ایسے کرو تھوڑا سیدھا رکھو نا بسم الله الرحمن الرحيم
خوشی ہوئی ہے دیکھ کے بڑی دعائیں یاد Oh,
Yeah.
شبیر دی اجڑی ماں شبیر دی اجڑی ماں عليكم السلام Oh,
green and buy this tell him when you search for it. Thank you.
Thank you.
खोल के दे दूसरी खोल दूसरी पानी चाहिए और टैप पानी चाहिए हां मैं बेगम ना लेना बेगम ना लेना पानी मत पड़े यार Mom's like, I'm talking shit.